مقدرہ تم سے جاگتے ہیں مقدر ہے خدا کی ذات تم سے مگاتی ہے کائنات تم سے کتنے نادار تاجدار اللہ ہو اللہ ہو اللہ
मुस्तफा हुसैनी वजीर उल्लाह खान मोहम्मद जवाहरुल्लाह खान वजीर उद्दीन
حضرت سید الدین خان ملک ولی ملک عبدالعزیز یوسف ملک دستگیر جمیل مقصدی شیخ عبدالنصری ولی شیخ جمیل مقصدی ولی محمد ریاض احمد محمد قریس احمد ولی محمد مصطفیٰ خان ولی خواجہ امین الدین مجھے سے فیضان کی جائے شیخ شاہ عدد جو جاتا علی بن ولی روحی بیا بلی شاہ علی روحی بیا بلی ون ولی روحی بیا بلی ون مشتاق علی سلطان منتظر عبد المقتدر خادری ون محمد کلام خان خادری ایم ایم سلام خان بردو سلی ایک منٹ رکھ جی کے منی بدی ون جسے پیزائی کی جانب سے شکریہ ادا کیا جاتا ہے محمد عمار ون محمد امین خان ون تیرہ سالوں بارہ سالوں کے بعد اس سال بھی لاتے مقابلہ برائے گولڈ میڈل 15 سال سے کم عمر بچوں کے لیے منعقد کیا گیا جو الحمد للہ کافی کامیابی کے ساتھ واقعی گھر کو پہنچا بہت بڑا شکر احسان ہے اللہ رب العزت کا اور یہ مقابلہ منعقد کرنے کا ہمارا مقصد کم عمر بچوں میں ان سن بچوں میں حضور کی نعت خوانی کی ترغیب اور دین کی طرف ان کا رجحان ہونا کی مقصد کی تحت جو ہے مقابلے منعقد کیا جا رہا ہے الحمدللہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اس میں بہت حد تک کامیابی مل رہی ہے.